خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال عز من قائل قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كل امتي يدخلون الجنه الا من ابى. قالوا ومن ياب يا رسول الله؟ قال من اطاعني دخل الجنه ومن عصاني فقد ابى. رواه البخاري في كتاب الاعتصام بالكتاب والسنه باب الاقتداء بسنن رسول الله صلى الله عليه وسلم. محترم حاضرین جمع، بزرگوں، نوجوانوں، عزیز بچوں اور دانشین اسلامی وطن، اس میں کوئی شک نہیں کہ جو بھی انسان جو دائرہ اسلام میں داخل ہو چکا ہے اور اسے اللہ تبارک تعالیٰ نے اسلام جیسی بے شبہ دولت سے نوازنے کے ساتھ ساتھ اسے اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہونے کا شرف بخشا ہے، تو ایسے انسان کے لیے دنیا اور آخرت کی فلاح اور کامیابی کے لیے ضروری ہے کہ اس انسان کی زندگی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی اتباع اور پیروی کرتے ہوئے گزرے۔ اگر ایک انسان اس دنیا کے اندر سرخ رو ہو کے جینا چاہتا ہے اور اس دنیا سے رخصت ہونے کے بعد اپنی آخروی زندگی کو سنوارنا چاہتا ہے تو اسے متبع سنت بننا ہوگا، اپنی زندگی کو، اپنے قول و کردار کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی پیروی میں ڈھالنا ہوگا۔ بلکہ آپ یوں سمجھیں کہ اتباع سنت ہی انسان کے لیے راہ نجات ہے، اور اتباع سنت اور سنت کی اتباع اور پیروی بھی تمام خیر کا اور تمام خیر کی راہوں کا سر چشمہ ہے۔ اور اسی لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن کریم کی سورہ آل عمران آیت نمبر 31
اور اس طریقے سے دیگر کئی آیتوں کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت و فرما برداری کا حکم مختلف پیرائے میں مختلف اسلوب اور انداز میں اللہ تبارک تعالیٰ نے اپنے بندوں کو دیا ہے. چنانچہ اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور رحیم. کہہ دیجیے کہ اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو تم میری اتباع اور پیروی کرو. حکم اللہ تعالیٰ یہاں اپنے برگزیدہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کرتے ہوئے کہہ رہا ہے کہ آپ کہہ دیجیے کہ اگر تم یعنی یہ ہمارے جو بندے ہیں ان کا یہ دعویٰ ہے کہ یہ اللہ سے ہر سوال ایسے محبت کرتے ہیں تو ان کی محبت اسی وقت سچی مانی جائے گی. یہ اپنے دعوے میں اسی وقت سچے ہوں گے, اپنے دعوے میں اسی وقت کھڑے کھڑے اتریں گے جب یہ تمہاری اتباع اور پیروی کریں گے. فتبعونی تو تم میری اتباع کرو, میری پیروی کرو, میرے نقشے قدم پر چلو. اتباع اور پیروی کا فائدہ کیا ہوگا؟ اللہ تعالیٰ نے اس کے ثمرات کو آگے ذکر کیا. یحببکم اللہ, اللہ تعالیٰ تم سے محبت کرنے لگے گا, اللہ کے چہتے ہو جاؤ گے, اللہ کی محبت تمہیں شامل حال ہو جائے گی. اور ظاہر سی بات ہے کہ جب اللہ ایک انسان سے محبت کرنے لگے گا تو اس کی دنیا بھی سمجھ جائے گی اور اس کی آخرت بھی سمجھ جائے گی. دوسرا فائدہ کیا ہوگا؟ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ. بشری تقاضوں کی بنیاد پر جو غلطیاں ہوئی ہیں, جو خامیاں ہوئی ہیں, جو خطائیں ہوئی ہیں, جن گناہ اور معصیت کا ارتکاب کیا ہے ان گناہوں کو اللہ تعالیٰ معاف فرما دے گا, ان گناہوں کو بخش دے گا. واللہ غفور رحیم, اور اللہ تعالیٰ یہ بہت ہی زیادہ بخشنے والا اور رحم کرنے والا غفور رحیم, یہ مبالغہ کا صلہ. اور اسی آیت کی توضیح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح بخاری کی حدیث سے امام بخاری رحمہ اللہ نے کتاب الاحتسام کتاب السنہ باب الابتداء بسنۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں ذکر کیا ہے. راوی حدیث ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میری امت جنت میں جائے گی, میری تمام کی تمام امت, تمام کے تمام لوگ میری امت کے جنت میں داخل ہوں گے. ہاں ایسا انسان جو جنت میں نہ جانا چاہے, جنت میں جانے سے انکار کرے, وہ جنت میں نہیں جائے گا. صحابہ کرام جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی تھے, آپ سے دارو تلمود طے کرتے تھے, وہ بیدار مغز لوگ ہوتے تھے, وہ سوتے نہیں تھے, دل مردہ نہیں تھا ان کا, دل زندہ تھا. وہ یہ سنتے ہیں کہ ارے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں کہ میری امت کے تمام لوگ جنت میں داخل ہوں گے, لیکن وہ انسان جو جنت میں جانے سے انکار کرے وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا. اس بیٹھتے ہیں مومن میاں بھائی رسول اللہ, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایسا بھی کوئی انسان ہے جو جنت میں جانے سے انکار کرے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جواب ان کئی بتا دیے گئے تھے, لفظ کم ہوتے تھے لیکن معنی زیادہ ہوتا تھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے من اطاعنی دخل الجنہ ومن اصانی فتخلا, جو میری اطاعت کرے گا, میری فرما برداری کرے گا, میرے نقش قدم پر چلے گا, مجھے اپنا اسوہ اور نمونہ اور سمپل اور آئیڈیل سمجھے گا, میرے بتائے گئے طریقے پر چلے گا, دخل الجنہ, ایسا انسان جنت میں جائے گا, جنت میں داخلہ اس کے لیے آسان ہوگا, جنت اس کا مقدر ہوگی. ومن اصانی فتخذا, لیکن وہ انسان جو میری نافرمانی کرے گا اور
میری سنتوں کی خلاف ورزی کرے گا, مجھے اپنا آئیڈیل سمپل اور نمونہ نہیں سمجھے گا, کسی اور کو اپنا آئیڈیل بنائے گا, تو ایسا انسان ہے کہ جس نے انکار کیا اور میری معصیت اور نافرمانی کی بنیاد پر یہ چیز اس کے لیے جہنم میں جانے کا سبب بنے گی, جیسا کہ کتنے لوگوں کا ہوتی رہی ہے. تو میرے دوستو, سنت کی اتباع اور سنت کی اتباع اور پیروی کے تقاضے کیا ہے, اس سلسلے میں آئیے پوائنٹ کی شکل میں آپ کے سامنے چند باتیں کو سمجھا کروں گا. سنن ابن ماجہ کی حدیث, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا, جو بیان کرتے ہیں کہ اوصانی خلیلی لا تشرک باللہ شیئا وإن قطعت عورتك, ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میرے خلیل یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے وصیت کی. کیا وصیت کی؟ لا تشرک باللہ, اللہ کے ساتھ شرک مت کرنا, حتیٰ کی حالت یہاں تک آ جائے کہ تمہارے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے جائیں, تمہیں جلا دیا جائے, لیکن اللہ کے ساتھ شرک مت کرنا. یہ مسئلہ عقیدے کا ہے, عقیدے میں بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع ضروری ہے, ورنہ عقیدے میں آپ نے اتباع نہیں کی, دیگر بہت سارے اعمال صالحہ کرتے رہے, آپ کے کوئی بھی وہ اعمال اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں. عقیدے کے مسئلے میں کہاں تک سنت کی اتباع ہے؟ معمولی سے کوئی پریشانی آئی, کوئی مصیبت آئی, میاں بیوی میں سفر اور بیوی کے درمیان کچھ گفتگو میں ہوئی, کچھ جھٹک پٹک ہوئی, اس کا شرعی حل ہوتا تو نہیں ڈھونڈتی ہے, وہ ڈھونگی باباؤں کی بات جا کر کاغذ بندے لکھا دیتی ہے, اپنے اس سفر کو اپنی اندر میں لینے کے لیے یا اس ناچار کو ختم کرنے کے لیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا تھا؟ شرک مت کرنا, اس کا حل آپ کے پاس ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب کوئی مصیبت کوئی پریشانی آتی تھی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھتے تھے, اپنی پریشانی کو اللہ کے سامنے جھکا دیتے تھے, اپنی جبیرِ نیاز کو اللہ تعالیٰ کے سامنے سربسدود ہو جاتے تھے, اور اپنی مسائل پریشانیوں کو اللہ کے سامنے رکھتے تھے, اللہ ان مسائل اور ان پریشانیوں کا حل نکال کرتا تھا. یہ سنت کی اتباع نہیں ہے, اور سنت کی اتباع کا تقاضا یہ نہیں ہے. تقاضا یہ ہے کہ موہیب بنو, حالات جیسے بھی ہوں لو لگاؤ تو اللہ تعالیٰ سے, نفع نقصان کا مالک سمجھو تو اللہ تعالیٰ سے, اور آگے بڑھو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جو میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز ہو گئی. یہ وہ نماز جسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے میدان کاردار میں جب صحابہ کرام کی نماز کافروں کے مقابلے میں ہوتی تھی, اس وقت بھی نماز اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے صحابہ کرام سے معاف نہیں کی گئی, تلوار کے سائے میں بھی کہ ایک جماعت کافروں کے آقا اسلام کے مقابلے میں ہو اور دوسری جماعت نماز ادا کرے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے صحابہ کرام تلوار کے سائے میں نماز ادا کر رہے تھے, اور یہ کہتے ہیں کہ جو قربت آئی نے سلام, میری آنکھوں کے کھنڈن تک نماز نہیں. آج دیکھیے سنت کی اتباع اور سنت کا جنازہ اٹھ رہا ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح خلاف ورزی ہو رہی ہے کہ انسان کسٹمر کو ڈیل کرنے کے لیے, پارٹی کو ڈیل کرنے کے لیے, لین دین کے لیے تمام نمازوں کو ایک ساتھ آ کے گھر پہ پڑھتا تھا. ظہر کی نماز میں کسٹمر تھا, کچھ کام تھا, عصر کی نماز آ گئی کسی اور پارٹی کو ڈیل کرنے لگا, مغرب بھی آ گئی, عشاء بھی آ گئی,
آخر کے ایک ساتھ چار نماز پڑھتا ہے, موقع نہیں ملا, موقع نہیں ملا. میرے دوستو, یہ مسلمان ہیں جنہیں دیکھ کے سنت رسول یہ اتباع پیروی نہیں ہے. ہمارے نبی غزوہ خندق کی تاریخ آپ پڑھیے, غزوہ خندق کے موقع پر جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عصر کی نماز فوت ہو جاتی ہے اور جب سورج کے اندر گرمی آ جاتی ہے, اس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز پڑھتے ہیں. کافروں کے حق میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہاتھوں کو پھیلا دیتے تھے, دعا بدعا کر دیتے تھے, مولا اللہ بیوتہم وقبورہم نارا شغلونا عن الصلاۃ الوسطی او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم. صحیح بخاری کے حوالے سے حدیث آپ کے منہ سے گزار کی گئی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کفار کے حق میں اتنے سخت ترین الفاظ میں بدعا کی کہ اللہ تعالیٰ ان کے گھروں کو, ان کی قبروں کو آپ سے بھر دے کہ انہوں نے مجھے نماز عصر سے مشغول کر دیا. نماز چھوڑی جا رہی ہے اور دعویٰ یہ ہے کہ ہم تبع سنت ہیں, سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کا دم بھرتے ہیں. میرے دوستو, اتباع سنت کا تقاضا یعنی اتباع سنت کا تقاضا یہ ہے کہ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہر قول فعل پہ قربان ہونے کے لیے تیار رہے. آج یہ عبادات کو لیجیے, اپنے وضاقت کو دیکھ لیجیے, اپنے وضاقت کو انسان دیکھ لے. اگر ایک خاتون ہے وہ دیکھ لے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ حدیث کہ جب آیت حجاب نازل ہوئی, پردے کی آیت نازل ہوئی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا انصاری عورتوں پر اللہ تعالیٰ اپنی رحمتیں نچھاور فرمائے کہ جب یہ آیت حجاب نازل ہوتی ہے ان عورتوں نے پردے کی آیت نکاح کی آیت نازل ہوتی ہے تو صحابیہ کا ایمان دیکھیے, سنت کی اتباع دیکھیے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جو آیت حجاب نازل ہوئی اس پر عمل کرنے کا جذبہ دیکھیے کہ وعدہ نہیں شفا نہ جو چادر وہ اوڑھتی تھی ان چادروں کو انہوں نے پھاڑ لیا, دو حصے کر لیے اور دمر نبی تھا اور اس کے ذریعے سے انہوں نے دوپٹے کے طور پر ان چادروں کو استعمال کر لیا. حتیٰ کہ جن بہنوں کے پاس چادریں نہیں تھی, پھاڑ کر کے ایک بہن نے دوسری بہن کو دے دیا تاکہ یہ پردہ کر دے. آج کی یہ خاتون یہ مارکیٹوں میں دندناتے ہی پھرتی ہے. ہاں, پردہ اگر کسی حد تک کر لیتی ہے, شملہ پاس اور ملی اور ادھر کی رہنے والی ہے تو یہاں گھر سے نکلے گی, کسی کی بھی عزت کر سکتے ہیں, فلاں کی بیوی ہے, فلاں کی بیٹی ہے, تو یہاں پردہ ہے. لیکن جو ممبرہ کلاس ہو گئی تو برقع بیگ میں آ جاتا ہے یا بیگ میں نہیں آتے تیرا کھول دے دیتے. یہ سنت کی اتباع ہے, سنت کی اتباع نہیں ہونا سنت کی اتباع کا تقاضا یہ ہے, بلکہ سنت کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مرامیوں کے ساتھ یہ کھیل ہو رہا ہے. سنت کی اتباع اور اس کے تقاضوں کو پورا کیا ہے. تو آئیے, صحابہ کرام نے, تابعین تبع تابعین, سلف صالحین نے اور ہر دور میں لوگ موجود ہیں, یہ بات ہے کہ ہم لوگ, تو آئیے, صحابہ کرام نے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت کو ہم رکھتے ہیں کہ سنت کی اتباع صرف نماز پڑھ لینے میں, زکات دے دینے میں, رمضان کا روزہ رکھ لینے میں ہی سنت کی اتباع نہیں, بلکہ سنت کی اتباع اور اس کے تقاضوں کو پورا کرنا یہ بھی ہے کہ آپ جو مال آپ کھا رہے ہیں, جن گھروں میں آپ رہ رہے ہیں, جو لباس آپ دیکھ کر رہے ہیں, جن گاڑیوں پہ آپ چل رہے ہیں, یہ تمام چیزیں حلال کی بھی ہونی چاہیے, حلال کی فکر ہونی چاہیے, ورنہ اگر یہ چیزیں حرام کی ہیں, میرے دوستو, آپ کی دعائیں قبول نہیں ہوتی ہیں, فائدہ کیا.
کتاب و فضائل الصحابہ کے اندر صحیح بخاری امام بخاری رحمہ اللہ نے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ ذکر کیا ہے. روایت کرنے والی امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے, فرماتے ہیں کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک غلام تھا جو زمانے جاہلیت میں اسلام کی آمد سے پہلے وہ کاہن تھا, لوگوں کی ہتھیلی وغیرہ کو دیکھ کر کے غیب کی باتیں بتاتا تھا, اور اس کے لیے رحم ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے متعین کی تھی کہ اسے لاحق ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے کرنا دینا. ایک دن وہ بازار میں جاتا ہے اور اس غلام کا بیان ہے, میں تم تو حسن کہانا کی کہانت اور نجومی فن میں میں اسپیشلسٹ نہیں تھا, ماہر فن نہیں تھا, دھوکہ دیتا تھا لوگوں کو. تو ایک کلائنٹ اس کا پرانا اچانک مل گیا اور اس نے جو ہتھیلی وغیرہ دیکھ کر کے دیکھ کی باتیں بتائی تھی اس نے مزدوری کے طور پر کچھ رقم اس غلام کو, وہ غلام اس ناجائز مال سے کھانے کی چیز لے کر کے آتا ہے اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے کر دیتا ہے, سامنے رکھتا ہے. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھا لیتے ہیں. کھانے کے بعد وہ غلام پوچھتا ہے کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, آپ نے جو میں کھانے کی چیز لائی آپ کھا تو لیے لیکن آپ نے پوچھا نہیں کہ یہ کیسے سے خریدے, تم نے کہاں سے اس کو لایا اور تم کو پیسہ کہاں سے ملا, اس کے بارے میں آپ نے دریافت نہیں کی. جب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ کہا اور بتایا کہ یہ پیسہ جو ہے جس پیسے سے میں کھانے کی چیز لایا ہوں, یہ کہاں جو میرا پیسہ تھا وہ کلائنٹ مل گیا, اس نے آج میری مزدوری دی تھی کہ اسی پیسے سے میں یہ چیز خرید کر کے لایا. تو وہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کی منقبت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اگر میری امت کے تمام لوگوں کا ایمان ترازو کے ایک پلے میں رکھ دیا جائے اور ایک پلے میں ابو بکر کا ایمان رکھا جائے تو جس پلے میں ابو بکر کا ایمان ہوگا وہ پلہ بھاری ہو جائے گا. وہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو اشرے مبشرہ میں سے تھے, جنت کی بشارت جن صاحب اکرام کو ملی ہے ان میں سے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو بہت ساری منقبتیں ہیں, کیا کرتے ہیں, فاعد خالا یدہو فقاء کل شئین فی بطن بدنی. یہ سننا تھا کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے ہاتھ کو اپنے حلق میں ڈالتے ہیں اور جو کھانا کھا چکے تھے اس کو طے کر دیتے تھے. یہ تھے سنت والے, یہ اتباع سنت کا جذبہ تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حرام کمائی سے منتظر کیا تھا, حرام مال کھانے سے آگاہ کیا تھا. وہ حدیث قرآن کریم کی وہ آیات ان صحابہ کرام کے دل و دماغ کے اندر کی سنت کی اتباع کا تقاضا جیسا ہونا چاہیے اس تقاضے کو پورا کیا تو ان صحابہ کرام نے. لیکن آج ہمارے معاشرے اور سماج کا حال یہ ہے کہ جو آ رہا ہے آنے دو, دیکھا جائے گا. نہیں میرے عزیزو, سنت کی اتباع یہی ہے, سنت کی اتباع یہ ہے کہ اس کی زمین کی جائے اور آگے بڑھیے. سنت کی اتباع کا جذبہ, اس کے تقاضوں کو پورا کرنا, عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہمیں سب سے ایک بات. صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی حدیث سے امامین نے DarulKhair Foundation کیا ہے, عمر رضی اللہ تعالیٰ کو خانہ کعبہ کا طواف کرتے بھی حجر اسود کے پاس پہنچتے ہیں, حجر اسود کو مخاطب ہو کر کے یہ کہتے ہیں, انی لاعلم انک تجر لا تضر ولا تنفع لولا انی رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں, پتھر مجھے بخوبی معلوم ہے کہ تیرے اندر نہ تو نفع پہنچانے کی صلاحیت ہے اور نہ نقصان پہنچانے کی صلاحیت ہے, تو نہ نفع پہنچا سکتا ہے نہ نقصان پہنچا سکتا ہے.
اگر میں تجھے گھوم رہا ہوں تو اس لیے گھوم رہا ہوں کہ میں نے ان آنکھوں سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو تجھے چوم دے دے. یہ تھی سنت کی طرح. جب حاجی شروع شروع میں پہنچتا ہے طواف قدوم کرتا ہے تو طواف قدوم کرتے ہوئے شروع کے تین چکروں میں بھرمن کرتا ہے جسے ہم دل کی چال کہتے ہیں کہ کندھے کو ہلاتے ہوئے اور قدم چھوٹے چھوٹے ہوتے پیچھے چلتا ہے. طواف کرتے ہی سوال خطاب رضی اللہ تعالیٰ میں کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں جب رمل کرنے کا حکم دیا تھا مشرقین کو اپنی شان و شرفت دکھانے کے لیے کہ ابھی ہمارے بازو میں طاقت ہے لیکن آج تو مشرقین نہیں ہے, مکہ فتح ہو چکا ہے, آج تو ہمارا بول بالا ہے, آج اس کی کیا ضرورت ہے. یہ تو ایک حکمت تھی جس حکمت کی بنیاد پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ حکم دیا تھا لیکن پھر بھی کہتے ہیں شیئن صنعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فلا احب ان یذکرہ. کہتے ہیں جس چیز کو نبیوں کے سردار سید الانبیاء والمرسلین جس چیز کو کر چکے ہیں ہمارے اندر یہ مجال کہاں سے ہو سکتی ہے, ہم کیسے اس چیز کو پسند کر سکتے ہیں کہ ہم اس چیز کو چھوڑ دیں جسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کر کے جا چکے ہیں. حکمت ہو یا نہ ہو, حکمت پائی جائے نہ پائی جائے, لیکن چونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کر چکے ہیں اس لیے ہمیں اس کو کرنا. اور ہم تمام لوگوں کو معلوم ہے کہ یہ رمل یہ سنت ہے, اگر کسی حاجی کا چھوڑ جائے اس کا دباؤ قبول ہو جائے گا, واجب نہیں ہے. لیکن دیکھیے سنت کی اتباع ہر چیز جسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کر چکے ہیں صحابہ کرام اس کے کرنے کے لیے آمادہ ہوتے تھے, کرتے تھے اور اس کو اپنے لوگوں میں عام کیا کرتے تھے. لیکن آج وہ چیزیں جو سنت ہی نہیں واجب ہیں. ہمارے وہ بھائی استادی وہاں فرمائیں گے جو صبح اٹھ کر کے داڑھی کلین کرتے ہیں وہ بھی اپنے چہروں کے اندر ڈال لے, جیسے آپ امتی ہیں سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع آپ کے وہاں پایا جاتا ہے. اپنے چہروں کے داڑھی کو رکھیے, یہ داڑھی یہ چہرے کی زینت ہے. اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ کہ ہم نے انسان کو بہت ہی اچھی شکل اور ساخت میں پیدا کیا ہے. تو میرے دوستو یہ چیزیں ہیں کہ سنت کی اتباع, سنت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہر قول فعل تقریر کو سنت کہا جاتا ہے, اس لیے سنت کی اتباع کیجیے اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق اقول قولی هذا القول واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين واستغفروه انه هو الغفور الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له, واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد, محترم بیبی بھائیو, سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اس سلسلے میں ایک واقعہ جسے امام مسلم رحمہ اللہ نے اپنی کتاب صحیح مسلم کی کتاب اللباس والزینہ کے اندر ذکر کیا گیا, راوی حدیث عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک انسان کو دیکھا کہ اس کے ہاتھ میں سونے کی انگوٹھی ہے, فنظرہ وقال یعمد احدکم الی جمرۃ من نار فیجعلها فی یده, فقیل له بعدما ذهب رسول الله صلى الله عليه وسلم خذ خاتمك وانتفع به, قال والله لا اخذه ابدا
وقد تعطه رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سونے کی انگوٹھی ایک انسان کے ہاتھ میں دیکھی, اسے اللہ کے رسول نکال رہے ہیں اور پھینک دے رہے ہیں اور کہتے ہیں کہ تم میں سے ایک انسان آگ کے انگارے کو لیتا ہے اور اپنے ہاتھ میں ڈال لیتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ سونا یہ امت محمدیہ کے مردوں کے لیے حرام ہے. اب جب حرام پھر انسان کرے گا تو اس کا لازمی نتیجہ یہ ہے کہ وہ جہنم کے درمیان رات کا جو چار ہوگا, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سلسلوں میں اس عمل کی نکی. جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چلے گئے تو جو صحابہ کرام وہاں موجود تھے انہوں نے کہا کہ بھائی اپنی انگوٹھی لے لو, اسے کام میں لے آؤ. جلایا صحابہ کرام کا تھا کہ تمہارے لیے پہننا جائز نہیں ہے تو فائدے میں لایا جا سکتا ہے, یعنی یہ کہ گھر کی عورتیں پہن سکتی ہیں یا بیچ کر کے کسی اور کام میں وہ پیسہ لگایا جا سکتا ہے. المہم وہ اس طریقے سے اس سے فائدہ حاصل کیا جا سکتا ہے. وہ صحابی ہمارے اور آپ کی طرح نہیں تھے, ان ممبروں میں آپ تھے انسان, ایک خطیب, ایک مولوی, ایک عالم دین. ان ممبروں میں آپ سے رات دن معاملات آپ میں صحیح ہوں, آپ کا اخلاق صحیح ہو, آپ کا بہیویئر, آپ کا اخلاق آپ کے والدین کے ساتھ صحیح ہو, آپ کی بیوی بچوں کے ساتھ صحیح ہو, آپ کے معاملات, آپ بزنس مین ہیں, کاروبار کرتے ہیں, دھوکہ نہ ہو, فریب نہ ہو, حرام و حلال کی تمیز ہو, سوز بوری نہ کریں, یہ نہ کریں, یہ نہ کریں, تمام چیزیں سناتا ہے. لیکن کیا ہے کہ دل اللہ کی نافرمانیاں کرتے کرتے دل سیاہ ہو چکا ہے پورے طور سے, اس لیے باتیں اثر نہیں کرتی. تو صحابہ کرام سے دل صاف صاف تھا, بصری تقاضے کی بنیاد پر کہیں کوئی غلطی ہو گئی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی فرمودات کو سننے کے بعد ہٹ دھرنے کی شکار نہیں رہتے تھے بلکہ فوراً توبہ کر لیتے تو سمن کو فوراً چھوڑتے تھے. کہتے ہیں کہ اللہ کی قسم اس انگوٹھی کو, جس انگوٹھی کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے ہاتھوں سے نکال کے پھینکا تھا, میرے اندر یہ جرات کہاں سے ہو سکتی ہے, اپنے اندر یہ جرات کہاں سے میں پیدا کر سکتا ہوں کہ اس انگوٹھی کو دوبارہ میں ہاتھ لگا دوں, اس انگوٹھی کو دوبارہ میں اٹھا دوں, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ جبکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ناراض ہو کر کے اس انگوٹھی کو میرے ہاتھوں سے نکال کے پھینک دیا. آج مولوی صاحب آپ کو بتاتے ہیں اور ایسا معاملہ سامنے آیا کہ جو چیز انسان استعمال کرے وہ حرام کمائی کا ہے, یا معاملہ لیفٹ رائٹ کا ہے, اپنا مسئلہ خود انسان بیان کرتا ہے ایسا ایسا کیا, ایسا ایسا ہے, یہ ہے. اس سے چھٹکارے کی ترغیب دی جا رہی ہے کہ جس کا ہو, جس کو آپ نے ہڑپا ہے, جیسے بھی کیا ہے, وہ مال اسے واپس لوٹا دو, دنیا کے اندر معاملہ اپنا فائنل کر دو. لیکن برابر تو بڑی لمبی ہے مرانا, پھر بچے نہ میرے پاس, یہ بہت بڑا پریشان سوال, بچے نہ میرے پاس کیا, بچے گا تمہارے پاس جو ایمان کوسوں دور جا چکا تھا وہ ایمان واپس آ جائے گا, اور یہ ہے کل قیامت کے دن وہ انسان تمہارا دامن گیر نہیں ہوگا. نہ بچے نہ بچے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو سامنے رکھ لو کہ نبی نبیوں کے سردار دو مہینے نہیں تیسرے مہینے کا چاند نظر آ جاتا تھا اور گھر میں چوہا جلنے کی نوبت نہیں آتی تھی. آج وہ معاملہ ہمارے ساتھ نہیں ہے. اس لیے میرے دینی بھائیوں, سنت کی اتباع کیجیے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا آئیڈیل مانیے اور ماننے کے ساتھ ہماری جماعت بنائیے. ایک واقعہ جو ابن کثیر رحمہ اللہ نے سورہ احزاب کی آیت نمبر 36 کی تفسیر میں انہوں نے لکھا ہے, وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَضَى اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَن يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُّبِينًا. کسی مومن مرد کے لیے, کسی
مومنہ عورت کے لیے جب اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کوئی حکم صادر فرما دے تو اس کے اندر حضور چرا کرنے کی کوئی گنجائش نہیں، کوئی خیال باقی ہی نہیں رہ گیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہ چیز حرام ہے، وہ حرام ہے، اب اس کے اندر دائیں بائیں راستے نکالنے کے کوئی گنجائش نہیں ہے۔ وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ، اور جو اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی معصیت کرے گا، نافرمانی کرے گا، فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُبِينًا، تو انسان کھلے طور پر گمراہ۔ اس آیت کریمہ کے شان نزول میں ابن کثیر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے غلام زید ابن حارثہ کے بارے میں کے لیے، زید ابن حارثہ کے لیے زینب بنت جہش کو نکاح کا پیغام دیا، نکاح کا پیغام دیا۔ جب ان کو پتا چلا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نکاح کا پیغام زینب بنت جہش کو دے رہے ہیں اور اس سے نکاح کرنا چاہتا ہے زید ابن حارثہ کے غلام سے، تو ناک پوچھی تھی خاندانی نور کہ ہم تو اشراف، یعنی ہم معزز محرم قبیلے کی میں خاتون ہوں، اور ایک انسان یہ غلام، اس سے اور میری شادی تردد میں ہوتی، کہتی ہے کہ بڑا میں اپنے آپ کو سنبھالتی ہوں اور میں مشورہ کرتی ہوں۔ اتنے میں جب قرآن کریم کی آیت نازل ہو جاتی ہے وَمَا كَانَ لِلْمُؤْمِنِ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَضَى اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَنْ يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ، کہ کسی مومن مرد کے لیے، کسی مومنہ عورت کے لیے جب اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کوئی حکم صادر فرما دے تو ان کے لیے اختیار کی آگے پیچھے ہونے کی، دائیں بائیں ہونے کی کوئی گنجائش باقی نہیں رہ جاتی ہے۔ جب یہ آیت نازل ہوئی وہ خود مالی تھی، زندہ دل کی مالک وہ خاتون تھی زینب بنت جہش، اس آیت کے نازل ہونے سے پہلے ابھی خاندانی طور پر ناک تھوڑی اونچی ہوئی تھی کہ میں معزز اور محترم قبیلے کی خاتون اور یہ صاحب زید بن حارثہ جو غلام میرے شادی، اور یہ ان کا منہ بھی مجھ سے شادی کریں گے، لیکن یہ ناک تھوڑی اونچی ہوئی، خاندانی تھوڑی سی آئی اونچ نیچ کی ہو، لیکن جب قرآن کریم کی آیت نازل ہوتی ہے کہتی ہے واللہ الا عاصم لها ورسولا، کہتی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رب السماوات والارض کی قسم میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی نہیں کر سکتی، آپ کے حکم پہ میں راضی ہوں، آپ جو چاہیں میرے حکم میں فیصلہ فرما دیجیے۔ کاش کی یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قول و عمل کو آج ہم اپنا لیتے، آج ہماری بہنوں کے اندر یہ جذبہ پیدا ہو جاتا، گھروں کی اصلاح ہو جاتی، پورے معاشرے کی اصلاح ہو جاتی، ہماری زندگی میں انقلاب آ جاتا۔ لیکن میرے دوستو وائے ناکامی متائے کام آ جاتا تھا، ہاں لیکن افسوس یہ ہے کہ یہ چیز نہ ہمارے عورتوں کے اندر ہے نہ ہمارے مردوں کے اندر ہے، جس کا بڑا افسوس ہے میرے دوستو۔ دوسرا واقعہ اسی سے جلیبی صحابی رسول کا بھی نقل کیا گیا ہے کہ جلیبی کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ بڑے ہی خستہ حال صحابی تھے، بے یار و مددگار، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بندے اٹھنا بیٹھنا تعلیم و تعلم کا سلسلہ جاری تھا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم شادی کیوں نہیں کر لیتے ہو، کہتے ہم سے شادی کون کرے گا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا شادی نہیں کرواتا۔ ایک انصاری صحابیہ کے گھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجا کہا جاؤ میری طرف سے نکاح کا پیغام دو۔ جاتے ہیں یہ طلبی خستہ حال انسان، شکل و صورت بھی کوئی ایسی نہیں، مال و جائیداد بھی نہیں، کپڑوں کا کتنے گزارنے والے، پہنچتے ہیں باپ کو
یہ خبر دیتے ہیں کہ باپ کہتا ہے کہ ٹھیک ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجا ہے, میں بچے کی ماں کے ذرا مشورہ کر لیتا ہوں کرنے کے بعد شوہر و بیوی آپس میں بات کرتے ہیں. ظاہر سی بات ہے یہ لوگ انصاری اور دلبے خستہ حال انسان کی شکل و صورت اتنی اچھی نہیں, کچھ بھی ایسی چیز نہیں کہ جو شادی کرنے پر انسان کو راضی کرے. اب ہم دونوں مشورہ کر کے نکلنا چاہتے ہیں کہ بتا دے بھائی تم ہمارے معیار پہ نہیں ہو. آج بھی معیار ہوتا ہے نہیں ہوتا ہے, آج بھی شادی میں معیار ہوتا ہے, معیار کہیں پیسے کا ہوتا ہے تو کہیں خوبصورتی کا ہوتا ہے, کہیں حسب و نصب کا ہوتا ہے, دینداری معیار کم ہوتی ہے شادی میں, دینداری معیار کم ہوتی ہے, معیار ہوتا ہے, اسٹیٹس ہوتا ہے, لیکن کہیں زیادہ ملے گا, کہیں علاقوں میں ایک ہے اور کہیں بڑے اعلیٰ ہے دینداری کا بعد میں بات آتا ہے. تو یہاں اسٹیٹس وہ نہیں تھا, نکلے اور چاہا کہ بہرحال بھائی آپ جا سکتے ہیں, آپ ہمارے معیار پہ نہیں ہیں. جس بچے کے لیے نکاح کا پیغام لے کے آئے تھے وہ سن رہی, اس نے کہا کہ اگر اللہ کے رسول, ارے یہ مت دیکھو کہ نکاح کا پیغام کون دے رہا ہے, یہ دیکھو کہ نکاح کا پیغام دینے والے کون ہیں, یہ مت دیکھو کہ نکاح کا پیغام کون دے رہا ہے, یہ فقیر حال خستہ حال صحابی کی صورت کو مت دیکھو, قبر و خاکہ کو مت دیکھو, چہرے کی خوبصورتی بدصورتی کو معیار مت بناؤ, یہ دیکھو کہ نکاح کا پیغام کس کس طرح سے لائے ہوئے ہیں. اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح کا پیغام بھیجا ہے, اس صحابی کو بھیجا ہے کہ جاؤ تم پیش کرو, تو میں تیار ہوں. وما کان للمؤمن ولا مؤمنة اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيرة من امرهم. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرے دوستوں, میرے دینی بھائیوں, میری بہنوں, اللہ تعالیٰ ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی تباہ کی توفیق عطا فرما دے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قول و عمل سے جو ہم کافی دور ہو چکے ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمودات کو ہم اپنے ذاتی مفاد کے لیے, دنیاوی مفاد کے لیے, دنیاوی مال و جائیداد, دنیاوی جاہ و منصب کے حصول کے لیے ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی فرمودات کو, اللہ کے فرمودات کو, قرآن اور حدیث کو ہم ایک سائڈ میں رکھ دیتے ہیں صرف دنیاوی اور وقتی ذاتی مفاد کے لیے. میرے دوستو, اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں سے اس بیماری کو ختم کر دے اور ہمیں صحیح طور پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی اتباع پیروی کرنے والا بنا دے. سنت کی اتباع کے جو تقاضے ہیں ان تقاضوں کو پورا کرنے والا بنا دے, تاکہ پروردگار عالم کل ہم تیرے حبیب کی سفارش کے حقدار ہو سکیں. پروردگار عالم ہم تیرے گنہگار بندے ہماری گناہوں کی مغفرت فرما دے. پروردگار عالم ہم میں سے جو لوگ دنیا سے رخصت ہو چکے ہوں, جن کی موت کلمہ توحید پر ہوئی ہو, خاتمہ ایمان پر ہوا ہو, اللہ تعالیٰ ان کی گناہوں کو معاف فرما دے, ان کی قبروں کو نور سے بھر دے. پروردگار عالم جب کل ہماری بھی موت ہو, ہماری موت بھی ایمان پر ہو, خاتمہ ایمان پر ہو, کل جب ہم تیرے سامنے میدان محشر میں پیش کیے جائیں, پروردگار عالم ہمیں اس نصیبوں میں سے بنا جن کا نام ارمان ان کے دائنے ہاتھ میں دیا جائے اور انہیں یہ کہا جائے ادخلوا بے سلام آمنین, سلامتی اور امن و امان کے ساتھ اللہ کی درگاہ کی بھی بہتر نظر دے دو. پروردگار عالم ہمیں سے جو لوگ بیمار ہوں اللہ تعالیٰ انہیں شفائے کاملہ عطا فرما. پروردگار عالم ہمارے جو بھی بھائی دنیا کے کس بھی خطے میں جہاں کہیں ظلم و ستم کے شکار ہو رہے ہیں, رب العالمین ان مظلومین کی مدد فرما. پروردگار عالم ہمارے وہ بھائی جو تیرے راستے میں قتل کر دیے گئے اللہ تعالیٰ انہیں شہادت کا درجہ عطا فرما, جو اپنی دین کی نشر و اشاعت کے لیے, اپنی عزت و ناموس کی حفاظت کے لیے زخمی کر دیے گئے اللہ تعالیٰ ان کو شفایابی عطا فرما. پروردگار عالم جو قتل کے تلے دبے گئے اللہ تعالیٰ
ان کی قرض کی ادائیگی کی توفیق عطا فرما. پروردگار عالم مسلمان اسلام آدھا اسلام جو ہماری مقدسات کے خلاف خاص طور سے حرم مکی حرم مدنی بیت المقدس اور دیگر مقدسات کے خلاف آئے دن طرح طرح کی سازشیں کرتے رہتے اللہ تبارک تعالیٰ ان کی سازشوں اور ان کی مکرو کرے اللہ تعالیٰ انہیں کے خلاف استعمال فرما. تو ہر چیز پر قادر ہے, تجھے کوئی حاجت نہیں کر سکتا ہے, وہ ہر چیز پر غالب ہے. اللہ تعالیٰ تو ہمیں ہر خیر کی توفیق عطا فرما, ہماری اور آپ کے اور تمام مسلمانوں کی اللہ تعالیٰ ہر شر سے حفاظت فرما. ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اشهد ان لا